حضرت ابراہیم خواص کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں. حضرت ابراہیم خواص یہ یہاں پر قبرستان ہے. ہمیں اس علاقے کا نام اشاجیہ بتایا گیا ہے. یہ حضرت بہلول دانا کا مزار شریف تھا, وہ پیچھے حضرت یوشی بن نون, اور پیچھے آپ کو حضرت معروف ترخی حضرت جنید بغدادی, اور یہاں پر اب یہ جو ہے یہ یہاں پر قبرستان ہے, مزارات ہیں, اور ان کے ساتھ ہی حضرت ابراہیم خواص رحمت اللہ علیہ کا مزار شریف ہے. اللہ اکبر, آپ یہ مسلمانوں کا قبرستان ہے, یہ مزار شریف حضرت ابراہیم خواص کا. آپ دیدار فرمائیے, زیارت پیش کیجئے, دعا پیش کیجئے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. یہ حضرت شیخ ابراہیم خواص کا مزار اقدس ہم حاضر ہو گئے. اللہ اکبر, یہ داخلی دروازہ ہے مزار شریف کا. اپنی حاضری پیش کیجئے, درود و سلام پیش کیجئے, زیارت کیجئے. اور یہ بغداد سے یہ زیارت آپ کی بارگاہ میں پیش ہے, حضرت ابراہیم خواص. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.